بسم الله الرحمن الرحيم. امام بخاری روایت لائے ہیں، صحابی کیا بیان کرتے ہیں کہ جس شخص کے اندر تین چیزیں آ جائیں، جس شخص کے اندر تین خصلتیں آ جائیں، ثلاث من جمعهن فقد جمع الايمان، تین خصلتیں کسی انسان میں جمع ہو جائیں اس نے پورے ایمان کو جمع کر لیا. الانصاف من نفسک، کسی شخص کے اندر یہ صلاحیت آ جائے کہ وہ اپنے نفس کے ساتھ انصاف کرنے والا بن جائے، بات کرے عدل و انصاف، معاملہ آئے عدل و انصاف کو پریفر کرے، اپنے معاملے کے اندر عدل و انصاف. الانصاف من نفسی، اپنے آپ کو ظلم سے بچانا، کہ ظلم کا نتیجہ تو بہت برا ہے. یہ پہلی خصلت. بذل السلام للعالم وللعالم، جس شخص کو یہ توفیق مل جائے کہ کسی علم والے کو دیکھے تو سلام دوڑ کے کرے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ عام دنیا کے معاملے میں بھی سلام میں پہل کرے. وَالْإِنْفَاقُ فِي الْإِقْتَارِ، حالات جیسے بھی ہوں خرچ کرنے سے بخل نہ کرے. یہ تین خصلتیں جس شخص کے اندر آ گئی، ایک انصاف، دوسرا علم اور علم والوں سے محبت، اور تیسرا انفاق فی سبیل اللہ. صحابی رسول کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسا انسان ہے کہ جس نے ایمانیات کو اپنے اندر جمع کر لیا. اللہ ہم سب کو بھی توفیق سے نوازے.